अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ज़रा आंखें बंद करके तसव्वुर करें। रात का सन्नाटा, नींद में डूबा एक पूरा शहर। मासूम बच्चे माओ की गोदों में सो रहे हैं, बुजुर्ग चैन की नींद में हैं और अचानक हवा में एक अनदेखा जहर फैल जाता है जो ना तो नजर आता है और ना ही इसका कोई इलाज मुमकिन है। एक अनदेखी ताकत, एक जहरीला धुआं जो लम्हों में सुकून को चीखों में बदल देता है। सांस लेना मुश्किल हो जाता है, आंखों में जलन और सड़कों पर दौड़ते इंसान जो मौत से भाग रहे हैं मगर बच नहीं पाते। ये कोई फिल्मी मंजर नहीं, ये वो खौफनाक मुसीबत थी जो दिसंबर 1984 की एक रात भारत के शहर भोपाल पर नाजिल हुई। दुनिया की तारीख का वो खौफनाक लम्हा जब इंसान ने अपनी ही ईजाद से अपनी ही नस्ल को बर्बाद कर दिया। आज हम इसी कयामत खेज रात की दास्तान सुनाएंगे जहां हवा ने जहर उगला और इंसानियत सिसक कर रह गई। तो आइए चलकर जानते हैं कि असल में उस रात हुआ क्या था जिसने 25,000 इंसानों की जान चंद लम्हों में ख़त्म कर दी। सच्चाई और हकायक जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, भोपाल एक आम सा हिंदुस्तानी शहर जो कभी अपनी खामोश गलियों, रिवायती तर्ज जिंदगी और तारीखी विरसे के लिए जाना जाता था। 2 और 3 दिसंबर 1984 की दरमियानी रात को एक ऐसे अलमिये का शिकार हुआ जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया। ये वो रात थी जब इंसानियत ने सनती तरक्की की कीमत अपनी जानों से अदा की। वो खौफनाक रात जब भोपाल की फिजाओं ने चीखों, आहों और सिसकियों की खौफनाक आवाजें सुनी। ये सब कुछ यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड के उस प्लांट से शुरू हुआ जो भोपाल शहर के मरकज के करीब वाक़ था। ये प्लांट अमरीकी कंपनी यूनियन कार्बाइड कारपोरेशन की मिल्कियत में था और यहाँ केमिकल मिथाइल आइसोसाइनाइड, जिसे MIC कहा जाता है, तैयार किया जाता था। ये केमिकल कीड़े मार दवाओं की तैयारी में इस्तेमाल होता था। प्लांट में हिफाजती निज़ाम तो मौजूद थे मगर वो बरसों से गैर फाल और ख़राब हालत में थे। इंतज़ामिया लागत बचाने के चक्कर में हिफाजती इक़दामात को मुसलसल नज़रअंदाज कर रही थी और इस लापरवाही की कीमत एक पूरी नस्ल ने चुकाई। 2 और 3 दिसंबर 1984 की दरमियानी रात जब लोग अपने घरों में सुकून से सो रहे थे तो अचानक प्लांट के अंदर कुछ अजीब सा रिएक्शन हुआ। एक टैंक जिसमें तकरीबन 42 टन MIC मौजूद था अचानक खतरनाक हद तक गर्म होना शुरू हो गया क्योंकि पानी किसी तरह से इस टैंक में दाखिल हो चुका था। और ये वो लम्हा था जब तबाही का आगाज हुआ। पानी के केमिकल से मिलने पर एक ज़बरदस्त केमिकल रिएक्शन हुआ जिसकी वजह से दबाव बढ़ गया और दर्जा हिरारत खतरनाक सतह पर पहुंच गया। कुछ ही मिनटों में वो टैंक एक बम की तरह फटने को तैयार था। प्लांट के अमले ने दबाव कम करने की कोशिश की मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। रात के तकरीबन 12:30 बजे जहरीली गैस का रिएक्शन रोकना मुमकिन ना रहा। एक खौफनाक धमाके की आवाज आई और फिर सफेद धुआं फिजा में फैलने लगा। ये धुआं नहीं, मौत थी, बेरंग, बेआवाज मगर इंतहाई जहरीली मौत। प्यारे दोस्तों, हवा के झोंकों के साथ ये गैस शहर के मज़ाफ़ात की तरफ बढ़ने लगी। वहाँ जहाँ मजदूर तबका और गरीब लोग बसते थे उनके घरों की खिड़कियाँ टूटी हुई थीं। उनके पास मास्क नहीं थे, उनके पास भागने का रास्ता भी नहीं था। लोगों को पहले लगा कि शायद ये कोई आम धुआं है मगर चंद लम्हों में सांस लेना मुश्किल होने लगा। आंखों में जलन, गले में आग, सीने में दर्द और फिर कै, खांसी और बेहोशी। जो लोग बेदार हुए वो अपने प्यारों को जगाने की कोशिश में थे मगर इनके बच्चे, इनके बूढ़े वालिदैन और इनकी बीवियां सब दम तोड़ने लगे। सड़कों पर लोग भागते नजर आए मगर वो कहाँ जाते। हर समत वही जहर फैला हुआ था। भोपाल एक खुली कब्र बन चुका था। चंद ही घंटों में शहर की फिजा जहर से भर गई। अस्पतालों में मरीजों का तांता बन गया। डॉक्टर्स के पास ना तो हिफाजती लिबास थे ना इलाज के लिए कोई वाज़े हिदायत। किसी को मालूम ही नहीं था कि ये गैस आखिर है क्या और इसके असरात कैसे खत्म किए जाएं। गैस के असर से लोगों की आंखें सूज गई, सांस रुक गई, जिल्द जलने लगी,
ہزاروں لوگ لمحوں میں مر گئے۔ اندازہ ہے کہ پہلے ہی دن تقریباً 8,000 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اگلے چند دنوں میں یہ تعداد بڑھ کر 25,000 تک جا پہنچی۔ سڑکوں پر مردے بکھرے ہوئے تھے، گلیوں میں خاموشی نہیں بلکہ موت کی بو پھیلی ہوئی تھی۔ جانور مر چکے تھے، درخت جھلس چکے تھے، پرندے فضا میں گرتے ہوئے دکھائی دیے۔ ایسا منظر تھا جو قیامت کی تصویر پیش کر رہا تھا۔ ماں کے ہاتھ میں مردہ بچہ، شوہر اپنی بیوی کو کندھوں پر اٹھائے ہوئے بھاگتا ہوا، کوئی اپنی آنکھوں سے اندھا ہو چکا، کوئی سانس کے لیے تڑپ رہا۔ یہ سب وہ مناظر تھے جو انسانیت کی روح کو لرزا دینے کے لیے کافی تھے۔ پیارے دوستو، اس حادثے کے بعد بھارتی حکومت حرکت میں آئی، مگر تب جب سب کچھ ختم ہو چکا تھا، فوج اور پولیس کو بلایا گیا، مگر زہریلے علاقے میں داخل ہونا ممکن نہیں تھا۔ لوگ چیخ رہے تھے، پانی مانگ رہے تھے، دوا کے طلبگار تھے، مگر ہسپتالوں میں گنجائش ختم ہو چکی تھی۔ حکومت نے بعد میں کہا کہ تقریباً 5 لاکھ افراد کسی نہ کسی صورت میں متاثر ہوئے، مگر غیر سرکاری اندازے کہیں زیادہ خوفناک تھے۔ تقریباً 10 لاکھ سے زائد لوگ اس گیس کے اثرات سے متاثر ہوئے، جن میں سے ہزاروں زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئے۔ زہریلی گیس کے اثرات اگلے کئی برسوں تک محسوس کیے گئے۔ بچوں کی پیدائش میں نقص، جلدی امراض، سانس کے مسائل اور ذہنی بیماریوں نے نسلوں کو تباہ کر دیا۔ بھوپال کے کئی علاقے آج بھی اس زہر کے اثرات سے مکمل طور پر پاک نہیں ہو سکے۔ مٹی، پانی اور ہوا میں وہ زہر آج بھی موجود ہے جو 40 سال پہلے پھیلا تھا۔ سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ اس تباہی کا ذمہ دار کون ہے؟ یونین کاربائڈ کی مقامی انتظامیہ یا امریکی سازش؟ کمپنی کے سی ای او وارن اینڈرسن حادثے کے فوراً بعد بھارت آئے، مگر کچھ ہی گھنٹوں میں حکومت نے انہیں خاموشی سے ملک سے نکل جانے دیا۔ بعد میں ان پر مقدمہ چلا، مگر وہ کبھی واپس نہ آئے۔ بھارت کی عدالت نے انہیں مفرور قرار دیا، مگر انصاف کا نظام اس عالمی کمپنی کے سامنے بے بس نظر آیا۔ یونین کاربائڈ نے شروع میں یہ موقف اختیار کیا کہ حادثہ ایک تخریب کاری کے نتیجے میں ہوا، کسی نے جان بوجھ کر پانی ٹینک میں داخل کیا، مگر تحقیقات سے معلوم ہوا کہ حفاظتی آلات غیر فعال تھے، الارم سسٹم بند تھا اور اخراج روکنے والا ریفریجریشن یونٹ مہینوں سے خراب پڑا تھا۔ یہ حادثہ نہیں، مجرمانہ غفلت تھی، مگر دنیا کی بڑی طاقتوں کے دباؤ میں انصاف کی رفتار رک گئی۔ پیارے دوستو، 1989 میں بھارتی حکومت نے یونین کاربائڈ سے ایک معاہدہ کیا۔ کمپنی نے $470 ملین ادا کیے، جو متاثرین کے لیے ناکافی رقم تھی۔ ایک طرف ہزاروں خاندان اپنے پیاروں کی لاشوں کے ساتھ انصاف مانگ رہے تھے، دوسری طرف اربوں کی کمپنی ایک چیک لکھ کر ہاتھ جھاڑ چکی تھی۔ بعد کے سالوں میں متاثرین کو قسطوں میں معمولی معاوضہ دیا گیا، جو ایک انسانی جان کی قیمت کے برابر بھی نہیں تھا۔ وقت گزرتا گیا، مگر بھوپال کے زخم نہیں بھرے۔ کئی متاثرین آج بھی آنکھوں کی بینائی کھو چکے ہیں، سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہیں اور گندے پانی کے استعمال سے نئی بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ حادثے کے مقام پر آج بھی زہریلا کیمیکل موجود ہے، زیر زمین پانی آلودہ ہے، مگر حکومت اور کمپنی کے درمیان سیاسی اور قانونی کھیل ابھی بھی جاری ہے۔ اس خوفناک حادثے نے دنیا بھر میں صنعتی حفاظت کے قوانین پر سوالات اٹھائے۔ اس حادثے نے یہ ثابت کیا کہ منافع کی دوڑ میں انسانی جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ بھوپال دنیا کے ضمیر پر ایک ایسا داغ ہے جو کبھی مٹ نہیں سکتا۔ اس حادثے کے بعد اقوام متحدہ، عالمی ادارہ صحت اور کئی ماحولیاتی تنظیموں نے زور دیا کہ ایسی صنعتوں کے لیے بین الاقوامی حفاظتی معیار اور قوانین و ضوابط مقرر کیے جائیں، مگر زمینی حقیقت یہ ہے کہ آج بھی کئی ترقی پذیر ممالک میں یہی غلطیاں دہرائی جاتی ہیں۔ اگر آج بھی کسی نے سبق نہ سیکھا تو کل کو ایک اور بھوپال دنیا کے نقشے پر نمودار ہو سکتا ہے۔ بھوپال آج بھی زندہ ہے، مگر وہ بھوپال نہیں جو کبھی ہوا کرتا تھا۔ اس کی گلیوں میں اب بھی وہ زہر ہے جو 40 سال پہلے نکلا تھا۔ اس کے لوگوں کی آنکھوں میں اب بھی وہ درد ہے جو کبھی نہیں مٹ سکتا۔ یہ حادثہ محض ایک فیکٹری کی ناکامی نہیں تھی، یہ انسانیت کی اجتماعی غفلت کا نوحہ تھا۔
بھوپال ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جب ترقی اخلاقیات سے آگے نکل جائے تو تہذیب بربادی میں بدل جاتی ہے۔ آج بھی دنیا کے کئی شہروں میں وہی کارخانے، وہی زہریلے مادے، وہی لاپرواہی موجود ہے۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، ایک چیخ ہے جو ہمیں یاد دلاتی ہے کہ انسان جب فطرت سے کھیلتا ہے تو فطرت ہمیشہ بدلہ لیتی ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔